السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ سبھی حضرات خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. ولاگنگ کی دنیا میں ایک مرتبہ پھر سے آپ سبھی حضرات کا خوش آمدید ہوا چاہتا ہے. آج کا دن بہت خوبصورت ہونے والا ہے انشاءاللہ, اور آپ لوگ کا بھی دن اللہ خوبصورت بنائے. اس وقت میں جہاں سے ولاگ شروع کر رہا ہوں, یہ میرا ایک کلاس فیلو ہے, اس کا چھوٹا سا سیٹ اپ ہے, ایک فلیٹ میں رہ رہا ہے. فرسٹ ٹائم تو وہ ہمارے ساتھ پڑھتا ہے مدرسے میں, اور سیکنڈ ٹائم جو ہے نا وہ آن لائن پڑھاتا ہے, یعنی آن لائن ٹیچر ہے, قرآن مجید پڑھاتا ہے. اپنا چھوٹا سا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے, میں چھوٹا سا سیٹ اپ ان کا آپ کو دکھاتا ہوں, اور اس کے بعد باہر کی دنیا کی طرف چلتے ہیں. تو یہ ایک عدد جو ہے نا لیپ ٹاپ رکھا ہوا ہے انہوں نے, یہ تو میری کیپ ہے اپنی, اور ایک عدد کرسی ہے, پھر اس کے بعد جو ہے نا یہ ان کا روم ہے. A few moments later. خرچی نکال لیتے ہیں. ذرا جیب میں پیسے ہی نہیں تھے, ناشتہ بھی نہیں کیا ہے, تو پیسے شیسے نکالتے ہیں, اس کے بعد چلتے ہیں جا کے ناشتہ بھی کرتے ہیں. کتنے کافی ہیں؟ 2000 بہت ہیں میرے خیال میں. پیسے دے دو بھائی صاحب, پیسہ. تھینک یو. لیک یو پارک کے باہر سے گزر ہو رہا تھا, تو سوچا چلے جاتے ہیں اندر پارک, اور تھوڑا سا پارک کے جو ہے نا ویڈیوز وغیرہ بنا لیں گے, تو اس لیے پارک میں آ گیا ہوں. باقی یار پارک یعنی ہم اتنے مرتبہ آئے ہیں لیک ویو پارک میں کہ شاید بس کیا بتاؤں, مطلب آنے کا بالکل دل بھی نہیں کرتا ہے. وہ تو ٹھیک ہے لیکن میں نے پوچھا نہیں. لیکن آج لیک ویو پارک میں ہم پہلے مرتبہ جائیں گے آپ کے ساتھ. سبحان اللہ. تو آئیے چلتے ہیں لیک ویو پارک کے اندر اور جا کے کچھ کلپس بناتے ہیں. ہے تو شام کا وقت ہے, باہر راول جھیل وغیرہ کا کوئی اتنا خاص نظارہ دیکھنے کو نہیں ملے گا, لیکن پھر بھی چلتے ہیں اور آگے دکھاتا ہوں میں آپ کو. تو فائنلی لیک ویو پارک میں آیا ہوں, تو سب سے پہلے ان سے ملاقات ہوئی ہے. بہجان آپ کیسے؟ ٹھیک ہے, خیریت سے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. یہ دیکھیں جی, شام کا وقت ہے, ویسے لوگوں کے آمد و رفت آج زیادہ ہے. وجہ یہ ہے کہ میرے خیال میں آج چھٹی کا دن ہے, جس کی وجہ سے لوگ کافی زیادہ ہیں. اس جگہ میں تھوڑے کم ہیں لیکن دائیں بائیں لوگ کافی زیادہ. مغرب کے نماز کا وقت ہوا چاہتا ہے, تو چلتے ہیں نماز کی طرف, نماز پڑھ لیتے ہیں, اس کے بعد پھر آگے کی طرف جاتے ہیں. ویسے اندھیرا ہو چکا ہے, جھیل کا میرے خیال میں اتنا خوبصورت نظارہ نہیں دیکھنے کو ملے گا, لیکن پھر بھی نماز پڑھتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا آگے چلتے ہیں. تو یہ نماز کی جگہ ملی. فائنلی واپس نکلنے کے لیے چل رہے ہیں, جاتے ہیں باہر, تھوڑے سے آپ کو جھولے بھی دکھاتا ہوں میں, کیونکہ یہاں تو کافی اندھیرا ہو گیا ہے, جو کہ مزید آپ کو کچھ دیکھنے میں مزہ نہیں آئے گا. تو چلتے ہیں تھوڑے سے جھولوں کی طرف جاتے ہیں. اسٹوڈینٹس بہت زیادہ آئے ہوئے ہیں, بہت زیادہ. فائنلی یہاں سے باہر آ گیا ہوں, بہت زیادہ رش ہے, تو چلتے ہیں آگے. فائنلی کمرے پہنچ گیا ہوں. امید کرتا ہوں آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر اچھا نہیں بھی لگا ہے تو آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے. نکل.
है, वीडियो को बर्दाश्त करना है, उसके बाद फिर लाइक करना है और शेयर का बटन अगर दबाना हुआ तो ठीक है, लेकिन सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन आपने हर सूरत में उसको जो है ना दबाना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।